Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 2020 की 31 दिसंबर है और इंशाअल्लाह कल से 2021 शुरू हो रहा है। हैप्पी न्यू ईयर के नाम से पूरी दुनिया में एक शोर शराबा है और नए साल की लोग मुबारकबाद दे रहे हैं। तो जो लोग मज़हब को नहीं मानते, हम अक़ल से पूछते हैं, अक़ल से कि क्या ये लोग दुरुस्त कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। मज़हब की इस बारे में क्या तालीमात हैं वो तो हमारे सामने है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में बहुत मरतबा नया साल आया, सहाबा ताबीन की ज़िंदगी में, मगर किसी ने किसी को मुबारकबाद नहीं दी। तो मज़हब की तालीमात इस बारे में वाज़ेह है। तो जो लोग लिबरल्स हैं, जो मज़हब को नहीं मानते, ज़रा हम उनसे पूछते हैं कि जो आप हैप्पी न्यू ईयर कर रहे हैं, खुशी की एक मना रहे हैं, किस चीज़ की खुशी हो रही है। यानी इंसानी अक़ल हैरान होती है कि आप जितने दिन ज़िंदगी के लेकर आए थे तो आपकी ज़िंदगी में एक साल कम हो रहा है, आप कब्र के एक साल करीब हो रहे हैं, तो इस पर आप खुशी मना रहे हैं। एक आदमी है जिसे फांसी का हुक्म सुनाया गया और जज ने कहा कि 4 साल क़ैद बमुशक्क़त के बाद आपको 4 साल के बाद फांसी पे लटका दिया जाएगा। अब जैसे ही नया साल शुरू होता है वो फांसी का मुजरिम उछलता है, कूदता है, भाई नया साल मुबारक। तो लोग कहेंगे ना भाई कि ये पागलपने वाली बातें हैं, आपकी ज़िंदगी में 3 साल कम हो गए, आपने फंदे पे लटकना है। तो बिल्कुल इसी तरह है कि हम जितनी ज़िंदगी लेकर आए थे मौत के और करीब हो गए, हर साल गुजरने से मौत के और करीब हो रहे हैं। तो ये क्या यानी अजीब सी बात है जो बिल्कुल कॉमन सेंस के ख़िलाफ़ है। लोग हमें ये भी कहते हैं कि अगर कोई किसी भी वजह से खुश हो रहा है तो इस पर गवर्नमेंट की तरफ से भी कोई पाबंदी नहीं है, तो ये उलमा इसके ख़िलाफ़ क्यों बोलते हैं। भाई खुश होने दो, चाहे वो खुश होने की कोई लॉजिक ना भी हो, तो गम के लिए तो कोई लॉजिक चाहिए होती है, टेंशन के लिए तो लॉजिक बनती है, खुश होने के लिए तो कोई दलील की ज़रूरत नहीं है। ये बात बज़ाते ख़ुद ठीक है कि आप खुश होने के लिए आपके लिए के पास कोई रीज़न का होना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि खुश होने से फ़ायदा ही हो रहा है ना। लेकिन याद रखें, ये जब है जब खुश होने से फ़ायदा हो रहा हो। जब बिला वजह खुश होने से फ़ायदे के बजाय नुकसान हो रहा हो तो फिर ऐसे मौके पे खुश होना ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इससे इज्तिमाई सतह पे कौम का नुकसान होता है। नए साल की खुशी मनाने में नुकसान ये हो रहा है कि आप मौत के करीब होते चले जा रहे हैं, आपकी ज़िम्मेदारियाँ बढ़ती चली जा रही हैं। तो आप अगर अफसोस करते ना, जो अब तक माजी आपका गुज़रा है, उस अफसोस से इस बात का चांस था कि शायद अगला साल आपका बेहतर हो जाए। यानी आपने जो ज़िंदगी के चंद साल गुजार दिए उसमें आप अपनी ख़ामियों को तलाश करें और देखें कि क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हमसे गलत हुई हैं, तो उस पर आप निदामत के आंसू बहाएं। निदामत के आंसू बहाने से फ़ायदा ये होगा कि आपका अगला साल पिछले साल से इंशाअल्लाह अच्छा गुजरेगा। आप ये इस खौफ से कि मैं मौत के करीब हो गया हूँ, अपने आप को सुधारने की कोशिश करेंगे। लेकिन हमारे यहाँ जिस तरह से नए साल मनाया जाता है, इससे इंसान अच्छे कामों से दूर होता है, अच्छे कामों के करीब नहीं होता। शराब, कबाब और म्यूज़िक और जो कुछ हो रहा है सारी दुनिया के सामने, इससे इंसान गफलत के पर्दे और ज़्यादा पड़ जाते हैं इंसान के ऊपर। जितना आपके तबीयत में अय्याशी बढ़ेगी, आप मौत से गाफिल होंगे। और मौत वाहिद एक ऐसी चीज़ है जो इंसान को अच्छे कामों की तरफ लेकर आती है। क्योंकि अगर आज ये ऐलान हो जाए कि मौत नहीं है तो लोग इस दुनिया ही को असल कर समझना शुरू कर देंगे और इस दुनिया में हर तरह के जो है वो ऐश व इशरत की कोशिश करेंगे, क्योंकि वो उनको यकीन हो जाएगा कि मरना नहीं है। तो मौत एक ऐसी चीज़ है जो इंसान को अच्छे अमल के लिए मोटिवेट करती है कि हम कुछ करके जाएं। ये यहाँ हमने हमेशा रहना नहीं है, तो कुछ ऐसा करके जाएं कि लोग हमें याद करें कि कुछ अच्छा करके गया ये। इसके लिए आपको नादिम होना ज़रूरी है कि आप आज के दिन निदामत करें कि मैंने पिछले साल, मेरा एक साल और गुजर गया, उससे पहले और गुजर गया, किसी के 20 साल, किसी के 30 साल, किसी के 40 साल गुजर गए। तो इन 40 सालों में मैंने क्या किया है। अगर अच्छा किया है तो इस फ़िक्र में लग जाएं कि अगला और ज़्यादा अच्छा हो और उस अच्छे पे अल्लाह का शुक्र अदा करें। बजाय एक दूसरे को हैप्पी न्यू ईयर कहने के, अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह पिछला साल मेरा बहुत अच्छा गुजरा, मुझसे ये तूने इंसानियत की खिदमत ली, इतने गरीबों के मैंने, जो घरों में जिनके चूल्हे नहीं जलते थे, मैंने उन घरों के चूल्हे जला दिए, इतनी बेवा, इतनी यतीम बेवा औरतों को सहारा दिया, इतने यतीम बच्चों के खिलाने का इंतज़ाम किया। अल्लाह मैंने बहुत कुछ अच्छा किया है, ये साल बहुत अच्छा गुजरा, अब मैं तुझसे दुआ करता हूँ अगला इससे भी अच्छा गुजरे। तो अगर ऐसा आपका गुजरा है, और अगर भाई ऐसा कुछ नहीं हुआ है, तो निदामत होनी चाहिए कि अच्छा तो नहीं गुजरा
اور اب موت کے بہت قریب ہو گئے ہیں، تو اب شاید اس 2021 میں اللہ ہمیں کچھ اچھے کی توفیق عطا فرما دے. تو فکر کرنی ہے، ندامت. ہمارے شیخ فرمایا کرتے تھے کہ جب سال تبدیل ہوتا ہے اور میں ڈیٹ چینج کرتا ہوں تو میرے ہاتھ لرز جاتے ہیں. جیسے بھی 2020 ہے نا، کل سے جو تاریخ چلے گی 2021 چلے گی. تو فرماتے تھے جب بھی میں کوئی تحریر پہ ڈیٹ، وہ تو اسلامی تاریخیں لکھا کرتے تھے لیکن انگلش تاریخوں پہ بھی یہ بات ثابت آتی ہے، صادق آتی ہے کہ جیسے ہی آپ تاریخ چینج کرتے ہیں تو فرماتے میرا قلم کانپ جاتا ہے کہ لو بھائی 1 سال اور ختم ہو گیا. اللہ نے ایک پچھلا سال بھی دیا تھا بہت کچھ کرنے کے لیے، وہ بھی اللہ نے چھین لیا، اور اب اللہ ایک اور چانس دے رہا ہے. تو فرماتے ہیں کہ میرا قلم لرز جاتا ہے کہ موت اب قریب ہے اور زندگی دنیا مسافر خانہ ہے، جتنے دن لے کر آئے تھے اس میں اور کم ہو گیا. تو اس لیے ہمیں اس میں بجائے خوشی منانے کے اور بہت سارے مواقع ہیں جو اسلام نے بھی دیے ہیں، جو فطرت نے بھی دیے ہیں. اگر آپ کو کوئی خوشی ملتی ہے تو آپ ضرور منائیں. نہ اللہ کی طرف سے کوئی پابندی ہے، نہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی ہے. آپ پاس ہو جاتے ہیں ایگزام میں، خوشی منائیں. آپ کے ہاں اولاد ہوتی ہے، آپ خوشی منائیں. آپ کی شادی ہو جاتی ہے، آپ خوشی منائیں. آپ کے کوئی انکریمنٹ لگ جاتے ہیں، آپ کے آفس میں ترقی ہو جاتی ہے، آپ خوشی منائیں. آپ کی تنخواہ ڈبل ہو جاتی ہے، آپ خوشی منائیں. آپ بیمار تھے، صحت مل گئی، آپ خوشی منائیں. لیکن یہ جو سال چینج ہوا ہے نا، اس کی کوئی لاجک نہیں بنتی، یہ بالکل بے تکی سی بات ہے. اس لیے اس سال ہمیں کرنا کیا ہے کہ ڈائری اور پین لے کے بیٹھ جانا ہے کہ بھائی میں کون سی میرے اندر برائیاں ایسی ہیں جو میری عمر 22 سال ہو گئی، 24 سال ہو گئی، 38 سال ہو گئی، 60 سال ہو گئی، جو میں اب تک نہیں چھوڑ سکا. تو کیا اگلا سال بھی ایسے ہی گزارنا ہے جیسے پچھلا گزارنا ہے؟ تو سوچیں بیٹھ کے. اور اگر ایسا نہیں گزارنا، کچھ اچھا کرنا ہے، تو میں نے اگلے سال کے لیے کیا پہلے سے پلاننگ کی ہوئی ہے. تو اصل میں یہ پلاننگ کا دن ہوتا ہے. اور دیکھیں میں ایک مثال سے بات ختم کرتا ہوں کہ آپ نے اگر کوئی گھر بنانا ہے تو نقشہ پہلے پاس کرتے ہیں، پلاننگ پہلے کرتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ گھر بنانا ہے تو آپ نے جناب اینٹیں لا کے مزدور کو کہا یہاں یہ کر دو، یہاں اور گھر پورا بن گیا. اب جب بیگم صاحبہ کو گھر میں لے کر گئے آپ، تو سر پکڑ کے بیٹھی ہوئی ہیں. وہ کہہ رہی ہیں یہ کیا، جہاں کچن بنانا تھا وہاں واش روم بنا دیا، اور جتنا بڑا واش روم ہونا چاہیے تھا، جتنا بڑا ہمارا بیڈ روم ہونا چاہیے تھا اتنا بڑا تو آپ نے واش روم بنا دیا، اور بیڈ روم واش روم کے جتنا چھوٹا سا بنا دیا آپ نے. اور یہ لاؤنج کہاں بنا دیا، یہ تو نہ اس میں دھوپ کا انتظام ہے نہ گرمی کا انتظام ہے. تو اب آپ کھوپڑی پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ یار بیگم تو صحیح کہہ رہی ہے. وجہ کیا ہے؟ آپ نے پلاننگ کے بغیر ایک عمارت کھڑی کر دی. تو اسی طرح یاد رکھیں، جیسے پلاننگ کے بغیر جب کوئی عمارت کھڑی کی جاتی ہے وہ بے تکی ہوتی ہے، اور اب اس کو توڑ کے دوبارہ صحیح کرنا ممکن نہیں ہوتا، بہت پیسہ خرچ ہوگا اس میں آپ کا. تو اسی طرح ٹائم گزارنا بغیر کسی پلاننگ کے، یہ بھی ایسے ہی حماقت ہے. اور عمارت کو تو توڑ کے کروڑوں روپے خرچ کر کے دوبارہ بنایا جا سکتا ہے، لیکن جو ٹائم آپ بغیر پلاننگ کے گزار رہے ہیں وہ واپس نہیں آ سکتا. تو اگر آپ کے 2020 تک کی زندگی بغیر پلاننگ کے گزر گئی ہے تو ہمیں چاہیے کہ اب ہم پلاننگ کریں کہ اگلی بھی ایسے ہی گزارنی ہے یا گزار کے سوچنا ہے. وہ مشہور واقعہ ہے نا کہ بعض لوگ ایسے ہیں جو کرنے سے پہلے سوچتے ہیں کہ ہم نے کرنا کیا ہے، اور بعض ایسے ہیں جو کام کرنے کے بعد سوچتے ہیں کہ ہمیں یہ کرنا چاہیے تھا کہ نہیں کرنا چاہیے تھا. اور بہت سے دنیا میں ایسے بھی ہیں جو کام کرنے کے بعد بھی نہیں سوچتے، نہ تو پہلے سوچتے ہیں نہ کرنے کے بعد سوچتے ہیں کہ یہ کرنا بھی چاہیے تھا کہ نہیں کرنا چاہیے تھا. تو میرا خیال ہے من حیث القوم ہم اس تیسری قسم میں داخل ہیں کہ 2020 ہمارا گزر گیا، ہم نے بغیر کسی پلاننگ کے گزارا، اور گزرنے کے بعد بھی اب ہم سوچنے کے لیے تیار نہیں ہیں. نہ گزرنے سے پہلے سوچا تھا کہ کیسے 2020 تک زندگی ہم نے گزارنی ہے، نہ ہم نے پہلے سوچا تھا، اور 2020 گزرنے کے بعد بھی ہم یہ نہیں سوچ رہے کہ یہ ہم نے اچھا گزارا یا برا گزارا، بلکہ ہیپی نیو ایئر کہہ کے اور میوزک کے ذریعے اپنی جو ہے نا وہ ایک انٹرٹینمنٹ کا ایک ذریعہ بنا لیا ہے. تو نہ کام کرنے سے پہلے سوچ رہے ہیں، نہ کام کرنے کے بعد سوچ رہے. تو یہ انتہائی درجے کی حماقت ہے. تو آج بیٹھ کے سوچ لیں کہ ہم نے جو ماضی میں کیا، اچھا کیا برا کیا. اگر اچھا کیا تو اس کو آگے کنٹینیو رکھنے کی پلاننگ کر لیں، اگر برا کیا ہے تو ابھی سے پلاننگ کریں اس برائی کو دوبارہ اپنی زندگی میں نہیں لانا. نکالنا ہے، کیسے نکالنا ہے اس کے لیے آپ بیٹھ جائیں اور غور و فکر کریں کہ یہ جو میرے اندر برائیاں ہیں ان کو میں نے کیسے اپنی زندگی سے نکالنا ہے، تاکہ میں جو موت کی طرف سفر کر رہا ہوں، اب تک یہ سفر اگر غلط وے میں گیا ہے تو اب یہ اس کی ڈائریکشن صحیح ہو جائے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی، عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.